ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل علم کی بہار اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ علی۔ ناظرین ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ حضرت علی علیہ السلام لوگوں سے مخاطب ہوئے اور کہنے لگے، اے لوگوں میری بات غور سے سنو، بے شک تین چیزیں تین اوقات تک ساتھ دیتی ہیں، انسان کا مال انسان کی موت تک اس کا ساتھ دیتا ہے، جب انسان مر جاتا ہے تو مال انسان سے مخاطب ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اے انسان اور تو میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتا لیکن تمہارے لیے کفن کا انتظام کر سکتا ہوں، اور دوسرے نمبر پر انسان کی اولاد ہے جو انسان کا قبر تک ساتھ دیتی ہے، گویا اولاد کہہ رہی ہوتی ہے کہ اے انسان ہم تمہارے لیے یہی کر سکتے ہیں کہ تمہیں گھر سے اٹھائیں اور قبر تک لے جائیں۔ ناظرین حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ تیسری چیز انسان کے اعمال ہیں جو حشر تک انسان کا ساتھ دیتے ہیں، تبھی انسان کو چاہیے کہ آخرت کے لیے بہترین زاد راہ جمع کرے، اور بے شک بہترین زاد راہ تقویٰ ہے۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔